फटे पुराने कपड़े गुलामों के पहना दिए गए, फुप्पी भतीजी एक साथ एक सवारी पर बांध दिए गए, औरतों का काफिला है, कटे हुए सर है। ऐसे में जब सब शहीद हो गए, पैगाम करबला, सब शहीद हो गए, लाशों पे घोड़े दौड़ गए, बीवियों के दुपट्टे छीन लिए गए। ये बड़ी गरीब सादा वो रंगी है दास्तान हरम, निहायत इसकी हुसैन इब्तिदा है इस्माइल। कितनी रंगीन सी दास्तान है, कितनी सादा सी दास्तान है। लाशों पे घोड़े दौड़ गए, बीवियों के दुपट्टे छीन लिए, नन्हे नन्हे बच्चों को प्यास से तड़पाया गया, और उसके बाद हाथों में बीवियों के हथकड़ियां हैं, पैरों में बेड़ियां हैं, ऊंटों की नंगी पीठ पर उनको बिठाया गया है जिन पर नमाज में दुरूद पढ़ा जाता है, जिनके हुजरों में जिब्रील भी इजाजत के बगैर नहीं आते, बे इजाजत उनके घर जिब्रील भी आते नहीं। कद्र वाले जानते हैं कद्र शान अहले बैत। अब्बास के बाजू कट करके पड़े हुए, अली असगर का लाशा बिखरा हुआ है, शहजादा अली असगर का लाशा बिखरा हुआ है, शहजादा अली अकबर का लाशा बिखरा हुआ है, इमाम कासिम की लाश पे घोड़े दौड़ चुके हैं, बीबियों के हाथों में हथकड़ियां हैं। हाय हाय हाय, आज सैयदों के हाथ चूमे जाते हैं, वो हाथ जिनको मौला अली ने चूमा था मोहब्बत से, उन हाथों में हथकड़ियां डाल दी गई है। अल्लाह अकबर। ऊंटों की नंगी पीठ पर शहजादियों को, सैदानियों को बिठाया गया है, और किस तरह बड़ी खवातीन के साथ छोटी बच्चियों को बांध दिया गया है, ताकि जब और बड़े लोग उठें तो बच्चियां तंग हो जाएं, और बच्चियां जब अल्लाह अकबर अपनी असल हालत पर रहे तो बड़ों को झुकना पड़े। ऐसे में ऐलान हो गया, कूफा के बाजारों में, कूफा के बाजारों में हम जलील करेंगे हुसैन के खानदान को। ला इलाहा इल्लल्लाह। जिनके लिए आया तत्हीर नाजिल हुई, जिनके लिए आया मवद्दत नाजिल हुई, दुरूद में जिनको शामिल किया गया, जिनके लिए मोहब्बत का हुक्म आया, जिनकी मोहब्बत असले ईमान करार पाई, ऐलान हो रहा है, मंसूबे बन रहे, जलील करेंगे इनको। ऐलान कर दिया बाजारों में, कूफा वालों अपने घरों से निकलो, तमाशा देखो। कूफा वालों ने कहा किसका तमाशा? तो कहा कुछ डाकू लोग थे, कुछ लुटेरे लोग थे, रस्ते में लोगों का माल लूटते थे, उनके मर्दों को कत्ल कर दिया, अब उनकी औरतों को ला रहे, उनका तमाशा देखो। उनकी औरतों का जालिम जानता था अगर कहेंगे कि नबी के घर की बेटियां आ रही है तो कूफा में हंगामा बर्पा हो जाएगा, तो नबी के घर वालों को क्या कहा? डाकू कहा, लुटेरा कहा। यह जालिमानापन, ताकि लोग तमाशा देखें। कूफा की औरतें छत पे चढ़ गई, कूफा के मर्द गलियों में आ गए, चलो डाकुओं के बच्चों का तमाशा देखें, राह मारने वालों के बच्चों का तमाशा देखें। और उसके बाद जब वो काफिला कूफा में आया, सैयदा ज़ैनब और सैयदा सुकैना, जिन्हें हम सकीना कहते हैं, मैं तलफ्फुज में आपको उलझाना नहीं चाहता, सैयदा सकीना और सैयदा ज़ैनब दोनों एक साथ बंधी हुई है। फूफी उठती है तो भतीजी तंग हो जाती है, और जब भतीजी का ख्याल किया जाता है तो फूफी कसर झुक जाता है। हाय हाय हाय, वो सैयदा ज़ैनब पाक जिसने कभी कांटों पे चलने का किसी को उनको तजुर्बा न था, उनका हाल ये था कि जब कभी घर से निकलती थी तो पहरे होते थे, अब्बास का पहरा, कासिम का पहरा, अली अकबर का पहरा, इस शान से निकलती थी। उनके दुपट्टों को कभी मर्दों ने भी नहीं देखा था, लेकिन आज इस अंदाज से कि न सरों पे दुपट्टे हैं, फटे पुराने कपड़े गुलामों के पहना दिए गए, फुप्पी भतीजी एक साथ एक सवारी पर बांध दिए गए, औरतों का काफिला है, कटे हुए सर है। ऐसे में कूफा की औरतें, चूंकि मौलाए कायनात के खुतबात सुन चुकी थी, कूफा की औरतें सैयदा ज़ैनब के फरमान सुन चुकी थी, तो उनके सामने ये बात थी कि यह यतीमों को, कैदियों को, बेवाओं को सदका दो तो उससे बलाएं टलती है। तो कूफा की औरतें लुटेरों का काफिला समझकर उन झूठों की बात पर यकीन करके रोटियां फेंक रही थी, सदका सदका सदका।
جب روٹی کے چند ٹکڑے سیدہ سکینہ کی سواری پر آئے اور سکینہ کے دامن میں سما گئے. توجہ چاہتا ہوں, پیغام کربلا, پیغام کربلا. بہنوں کی بھی توجہ چاہتا ہوں. اینڈ کرتے ہوئے, وقت میں اتنی گنجائش نہیں کہ تفصیل بیان کی جائے, لیکن اختصار, اللہ کرے بات سمجھ میں آئے. سیدہ سکینہ کے دامن میں وہ چند ٹکڑے روٹی کے آئے. کتنے دن ہو گئے تھے بھوک کو؟ 3 دن کربلا میں, چوتھا دن 11 محرم کا. 11 محرم کو نکلے, کم سے کم 3 دن اور لے لیں کوفہ تک, کم سے کم کتنے ہو گئے؟ کم سے کم 7 دن. اور حالانکہ 7 دن نہیں ہوئے, بلکہ وہ لوگ گلی کوچے گھما گھما کر لے گئے, اور اس پورے رستے میں کچھ نہیں کھلایا پلایا. 7 سال کی ننھی شہزادی کی بھوک کتنی ہوگی؟ چلو 7 ہی دن پکڑ لو, کتنی بھوک ہوگی؟ 14 گھنٹے کا روزہ رکھتے ہو, جب مؤذن مغرب میں اللہ اکبر پکارتا ہے تو بیٹوں کا نہ خیال ہوتا ہے نہ باپ کا, ایسا ہی ہے. لیکن 7 سال کی سکینہ کم سے کم 7 دن کی بھوکی ہے, اور روٹی کا ٹکڑا گرا ہے دامن میں. قاسم نعمت کی نواسی کے دامن میں روٹی کا ٹکڑا بطور صدقہ گرا, تو بڑی سادگی کے ساتھ اپنی پھوپھی سے پوچھتی ہے, پھوپھی اماں, اہل بیت پر تو صدقہ حرام ہے نا؟ یہ اہل بیت, یہ آل پیغمبر ہے. 7 سال کی بچی کی تربیت, 7 سال کی بچی کا احساس. پھوپھی اماں, آل نبی پر تو صدقہ حرام ہے نا؟ تو اگر آل نبی 7 دن بھوکے رہیں تو کیا ان کے لیے صدقہ حلال ہو جاتا ہے؟ کیا اب ہم صدقہ کھا سکتے ہیں؟ سیدہ زینب نے کہا, واللہ رخصت پر عمل کرنے والے تو صدقہ کھا سکتے ہیں, لیکن جو عزیمت کی راہوں کے مسافر ہیں ان کو بھوکے مر جانا گوارا ہے. لیکن اب بھی ہم صدقے کو ہاتھ نہیں لگائیں گے. اور اس کے بعد کہا, او ظالموں, ہم لٹیروں کے بچے نہیں ہیں, ہم تو آل محمد ہیں, ہم پہ صدقہ حرام ہے. ہم صدقہ دینے والے ہیں, ہم صدقہ کھانے والے نہیں ہیں. اور اس کے بعد فرمایا, صدقہ کسی اور کو کھلانا, ہمیں صدقہ نہ کھلاؤ. پیغام کربلا, توجہ, صدقہ حرام ہے, سب پر نہیں. توجہ, صدقہ حرام ہے, سب پر نہیں, صرف آل نبی پر. لیکن اگر یہ صدقہ حرام جان بچانے کے لیے کوئی کھانا چاہے تو علماء کہتے ہیں جان بچانے کے لیے تو اجازت ہے. توجہ, صدقہ ناپاک نہیں ہوتا, صدقہ ناپاک نہیں ہوتا, صدقہ پاک ہوتا ہے. اگرچہ وہ مال کا میل کہلاتا ہے لیکن پاک ہوتا ہے. دوسرے کھا سکتے ہیں نا, صرف آل نبی نہیں کھا سکتے. لیکن سیدہ سکینہ 7 دن کی بھوکی, وہ 7 سال کی شہزادی, بھوکے رہنا گوارا ہے, صدقہ کھانا گوارا نہیں ہے. آپ سے پوچھتا ہوں, اے کربلا والے کہلانے والے, اے کربلا کے شہدائی کہلانے والے مسلمان, صدقہ صرف آل نبی پہ حرام ہے, سب کے لیے حلال ہے, ہر مسکین کے لیے. لیکن سود تو ہر مسلمان کے لیے حرام ہے. سکینہ صدقہ نہیں کھا رہی ہے 7 دن کی بھوک کے باوجود, اور تم مسلمان ہو کر اور سنی مسلمان ہو کر اور حسینیت کا دعویٰ کر کے سود کس منہ سے کھا رہے ہو؟ پیٹ بھرا ہے پھر بھی سود کھا رہے ہو. اور یاد رکھنا, سود کھانا بھی حرام ہے اور سور کھانا بھی حرام ہے. لیکن سور کھانے سے برا سود کھانا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ سور کھانا حرام تو ہے,
مگر سور کھانے والے کے لیے اللہ نے قرآن میں جنگ کا اعلان نہیں کیا، مگر سود کھانے والے کے لیے اللہ نے اعلان جنگ فرمایا ہے۔ اب آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، اگر تم واقعی کربلائی ہو تو سکینہ پاک نے صدقہ مسترد کر دیا کہ ہم پہ جب نانا نے حرام کر دیا مر جائیں گے، لیکن حرام کی طرف نہیں بڑھیں گے تاکہ راہ عزیمت کے مسافر بن جائیں، اور آپ لوگ سود کے دھندے کر رہے ہیں۔ اللہ اکبر۔ طرفہ تماشا تو یہ ہے، بلکہ لوگ کہتے ہیں مولانا سود کا دھندا اس لیے کر رہے ہیں تاکہ بیواؤں کو پالے، یتیموں کو پالے، غریبوں کی مدد کرے، غریبوں کو پڑھائے۔ میں نے کہا اللہ کے بندے، سود کے پیسے سے نیک کام کرنا ایسا ہی ہے جیسے ناپاک کپڑے کو پیشاب سے دھونا، کہ ناپاک کپڑا پیشاب سے دھو تو کیا ناپاک کپڑا پاک ہو سکتا ہے؟ کہا نہیں، ہرگز نہیں پاک ہو سکتا۔ تو پھر یہ سود کے دھندوں سے پڑھانا کس نے کہا؟ بیواؤں کی پرورش کس نے کہا؟ یاد رکھنا، بیوہ کی پرورش ہم پہ فرض نہیں ہے، کسی غریب کی مدد کرنا ہم پہ فرض نہیں ہے، پسندیدہ کام ہے، نفل کام ہے، ثواب کا کام ہے، مستحب کام ہے، لیکن سود سے بچنا ہم پہ فرض ہے۔ یہ سارے غلط رستے نہ نکالو، اور سن لو میرے آقا نے ارشاد فرمایا جب میری امت میں سود عام ہو جائے گا تو اس وقت تو اللہ ان پر ظالم حکمراں مسلط کرے گا جو ان کی گردنیں اتار دے گا، ان پہ ظلم کرے گا، ان پہ زیادتی کی جائے گی، ان کے نیکوں کی دعا قبول نہیں کی جائے گی، ان کو تباہ کر دیا جائے گا، بارش روک دی جائے گی، اناج میں قلت کر دی جائے گی، قحط سالی کر دی جائے گی۔ میرے عزیز، ہم نے کربلا کو پوری زندگی سنا لیکن کربلا کو کبھی سمجھنے کی کوشش نہیں کی۔ اس لیے پیغام کربلا کیا ہے؟ اگر دو لفظوں میں کربلا بیان کر دی جائے تو پھر ہم اتنا ہی کہہ سکتے ہیں کہ کربلا یہ ہے کہ دین اہم ہے، دین پر سب کچھ قربان کر دو، دین کو کسی اور چیز پہ جو ہے وہ قربان مت کرو، اس لیے کہ دین وہ ہے، دین ہمیشہ باقی رہے گا، دین ہمیشہ زندہ رہے گا۔ دیندار بنو گے تو اللہ تمہارے ڈنکے بجا دے گا، تمہیں عزت عطا کرے گا، تمہیں وقار عطا کرے گا۔ اختتام پر یہ کہہ دوں، ارے جن کو قبریں میسر نہیں آئی تھی، کون کہہ سکتا تھا کہ ان کے بھی ذکر ہوں گے، ان کے بھی جلسے ہوں گے، ان کے بھی نام لیے جائیں گے؟ اللہ اکبر۔ آج تک پتہ ملا امام حسین کا جنازہ کس نے پڑھایا؟ اس امام کا نام کسی کو پتا ہے؟ مولا حسین کی قبر میں کون اترا تھا؟ کسی کو نام پتا ہے؟ کفن کیا دیا گیا تھا؟ کسی کو نام پتا ہے؟ واللہ لوگ تو سمجھ رہے تھے جن کو کفن بھی پورے نہیں ملے ان کے کیا نام رہیں گے، لیکن دنیا نے دیکھ لیا جن کو کفن بھی مکمل نہیں ملے آج بھی ان کے ڈنکے بجتے نظر آ رہے ہیں، اور جن لوگوں نے محلوں میں زندگی گزاری نہ کوئی نام لینے والا ہے، نہ نسل باقی رہ گئی ہے، بلکہ ابھی بات کہی گئی، لوگ کہتے ہیں کہ دین پہ قربان ہونے سے کیا ملتا ہے؟ میں نے کہا ایک بیمار چھوڑ کر گئے تھے، کوئی محلہ ایسا نہیں ہے جہاں حسین کی اولاد موجود نہیں، اور یزید آٹا چھوڑ کر کے مرا تھا، کوئی پاگل ہوا، کوئی مر گیا، کوئی ختم ہو گیا، اور نسل یزید بھی ختم ہو گئی، اور ہمیں پیغام مل رہا ہے دین مٹاؤ گے خود مٹ جاؤ، دین بچاؤ گے، دین بچاؤ گے ہمیشہ زندہ رہو گے۔ اب ہم دین مٹا رہے ہیں یا دین بچا رہے ہیں؟ بڑی معذرت کے ساتھ جو نماز چھوڑ دے وہ کون ہے؟ اللہ کے رسول فرماتے ہیں الصلاۃ عماد الدین، نماز دین کا ستون ہے، جس نے اس کو ترک کر دیا اس نے دین ڈھا دیا۔ زنا کیا جا رہا ہے، فلمیں دیکھی جا رہی، گندی پکچریں دیکھی جا رہی، گندے سیریل دیکھے جا رہے ہیں، لڑکیوں کو بھگانے کے پلان بن رہے ہیں، پکنک کے نام پر زنا کے اڈوں کو آباد کیا جا رہا ہے۔ بتائیے دین اپنے ہاتھوں سے مٹاؤ گے تو خود مٹ جاؤ گے، اس لیے دین کو مٹانے والے مت بنو، دین کو بچانے والے بنو۔ اور آج مسلمان کہتا ہے شریعت بچائیں گے، دین بچائیں گے، جس کی زندگی میں خود دین نہیں ہے وہ کیا خاک دین بچائے گا؟ کہاں ہے دین؟ کہاں ہے دین؟ گٹکا کھانے کی وجہ سے رمضان شریف کا روزہ نہیں رکھ سکتے، کون دین بچائے؟ کون دین بچائے گا؟ گٹکا کھانے کی وجہ سے رمضان المبارک کا روزہ چھوڑتے،
तंबाकू खाने की वजह से रमजान शरीफ का रोजा छोड़ते, सिगरेट की वजह से रमजान शरीफ का रोजा छोड़ते, पूरी ज़कात अदा नहीं करते। और जब ज़कात की बात आती है तो लोग कहते हैं यार ये मौलवी लोग ज़कात की बड़ी बात करते हैं। मौलवी का क्या ताल्लुक ज़कात से? अगर आप ज़कात देते तो मदरसों को देते, मौलवी को नहीं देते। बल्कि ये इनका एहसान है कि ये तुम्हारी ज़कात लेकर के तुम्हें सही रास्ते पर तुम्हारी ज़कात को खर्च करते। वल्लाह अगर ये उलमा वाकई जो उलमा है, अगर ये सही रास्ते में तुम्हारी ज़कात खर्च ना करें तो पता नहीं तुम्हारी ज़कात कहां कहां जाएगी। और फिर मैं कहता हूं तुमसे ये उलमा नोटें लेते हैं, कागज की नोटें, और पलट कर तुम्हें क्या देते हैं? हाफिज कुरान, आलिम कुरान, आमिल कुरान। तवज्जो तो फरमाएं, गौर तो करें कि लेते क्या हैं और पलट कर देते क्या हैं। उसमें भी हम अहले इल्म को मशकूक ठहराते हैं। कुछ लोग तो बड़ी माजरत के साथ बात करते रहे, ये 2 कौड़ी का मौलवी, 2 कौड़ी का मौलवी। माफ कीजिएगा, उलमा को 2 कौड़ी का मौलवी कहने वालों, ये अंग्रेजों के दौर की इजाद है। जब अंग्रेज आए ना तो देखा उलमा बड़े मुतासिर कर रहे हैं, तो उन्होंने उलमा की नफरतें, मशाइख की नफरतें अवाम के दिल में पैदा करना शुरू की। और आज हालात ये हो गए कि एक आदमी जो खड़े होकर पेशाब करता है, वुजू के फराइज और गुस्ल के फराइज नहीं जानता, क्या कहता है? 2 कौड़ी का मौलवी। मैं आपसे पूछता हूं, जो मौलवी होगा वो 2 कौड़ी का कैसे हो सकता? इसलिए कि मौलवी का माना लुगत में उठाकर देखो, मौलवी का मतलब होता है मौला वाला, मौलवी का मतलब होता है अल्लाह वाला। तो जो अल्लाह वाला होगा वो 2 कौड़ी वाला कैसे हो सकता? आप कहेंगे चले भाई मौलवियों की मौजूदगी में आप चापलूसी कर रहे हैं। मैंने कोई चापलूसी नहीं करना। कुरान कहता है अल्लाह वाला है कौन? तो कुरान कहता है कूनू रब्बानियीन, अल्लाह वाले हो जाओ, अल्लाह वाले हो जाओ। कैसे अल्लाह वाले हो जाओ? अल्लाह वाले कैसे हो जाओ? 2 शर्तें लगाई, 2 शर्तें। कूनू रब्बानियीन, कैसे हो जाओ? तो अल्लिमूनल किताब, किताब की तालीम हासिल करो। और फिर आगे का आखिरी का हिस्सा है तदरुसून, पूरी आयत नहीं पढ़ रहा हूं। तालीम हासिल करो किताब की और किताब का दर्स दो। बिमा कुंतुम तुअल्लिमूनल किताब व बिमा कुंतुम तदरुसून। चलिए पढ़ दी पूरी आयत ताकि आपको अंदाजा हो कमाकाल। किताब का इल्म हासिल करो और किताब का दर्स दो। 2 काम करोगे तो क्या हो जाओगे? अल्लाह वाले हो जाओगे। ये उलमा करते क्या है? अल्लाह की किताब का इल्म हासिल करते हैं, अल्लाह की किताब का इल्म आपको सिखाते हैं, और इनको आप 2 कौड़ी का मौलवी कहते हैं। मेरे अजीज, अगर ये 2 कौड़ी का मौलवी ना होता, ये वही मौलवी है ना जिसने आपके अब्बा का निकाह पढ़ाया है। अगर ये ना होता तो क्या आपके अब्बा जान पर आपकी अम्मी जान हलाल हो जाती? यही 2 कौड़ी का मौलवी है ना कि आपकी पैदाइश के वक्त जिसने आपके कान में अजान पड़ी है। यही 2 कौड़ी का मौलवी है ना जिसने आपको कुरान पढ़ाया है। यही 2 कौड़ी का मौलवी है ना जब तुम मरोगे, तुम्हारा बाप मरेगा तो ये तुम्हारा जनाजा भी पढ़ाएंगे और बाद में तुम्हारे लिए फातिहा के मौके में मगफिरत की दुआ भी करें। उनको ये सिला दिया हमने कि हम 2 कौड़ी का मौलवी कहें। मैं जानता हूं कुछ लोग ट्रैक से जरूर हटे हैं, हम उनको आलिम नहीं कहते। वो पढ़े लिखे तो हो सकते हैं, आलिम नहीं हो सकते। इसलिए कि बड़े मदरसे से पढ़ लिख लेना, डिग्री ले लेना, पढ़ा लिखा तो बनाता है, आलिम नहीं बनाता। आलिम के लिए शर्त है इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा। जब तक खुदा की खशियत ना हो इंसान आलिम नहीं बनता। शैतान पढ़ा लिखा तो था मगर आलिम न था। अगर आलिम होता तो वो कभी ये काम न करता जो उसने किया। इसी तरीके से जिसने नबी के इल्म को गधे और बैल से तशबीह दी, वो पढ़ा लिखा तो था लेकिन आलिम न था। अगर आलिम होता तो नबी के इल्म की तौहीन करके गुस्ताखाने रसूल में अपना शुमार न करवाता, बल्कि वो तो यूं कहता और कोई गैब क्या, तुमसे नेहा हो भला जब ना खुदा ही छुपा तुम पे करोड़ों दुरूद। इसलिए मेरी गुजारिश है उलमा की कद्र करो, सादात का एहतराम करो, मशाइख से जुड़ो और उम्मत में इत्तेहाद पैदा करो। इसलिए कि हम सूफिया के मानने वाले हैं।
ہم توڑنے کے لیے نہیں آئے، ہم جوڑنے کے لیے آئے۔ صوفیہ کا مسلک کیا ہے؟ توڑو مت جوڑو، لیکن کن کو جوڑو؟ کن کو؟ دودھ اور دودھ جٹے، دودھ اور زہر کو جوڑو گے تو دودھ کا نقصان ہوگا۔ تیل میں تیل ملاؤ، اگر آپ تیل میں پانی ملاؤ گے تو نقصان ہوگا۔ شہد میں شہد ملاؤ، شہد میں الوا ملاؤ گے تو نقصان ہوگا۔ ٹھیک؟ اسی لیے عاشقان رسول سب متحد رہیں، ایمان والے سب متحد رہیں، سلسلوں کے نام پہ، خانقاہوں کے نام پہ، تنظیموں کے نام پہ، تحریکوں کے نام پہ، تیرا پیر میرا پیر کے نام پہ منتشر نہیں ہونا۔ مرکزی عقیدت رسول اللہ ہے، جان کائنات رسول اللہ ہے، عقیدہ ایک ہے، مذہب ایک ہے، مسلک ایک ہے، مشرب ایک ہے، عقیدہ ایک، سب کچھ ایک ہے۔ تو بابا فرید علیہ رحمت و رضوان سرکار فرید ملت و الدین، میرا بابا، میرا سرکار، گنج شکر، گنج ولایت، چشتیت پر قیامت تک جس کا احسان ہے۔ اگر فرید الدین نہ ہو، چشتیت سے بابا فرید کو نکال دیا جائے، بعد میں چشتیت میں کچھ بچتا ہی نہیں، اس لیے کہ بابا فرید ہی ہیں جنہوں نے ایسے دو شعر تیار کیے جس نے چشتیت کو 14ویں رات کے چاند سے بھی بلندی عطا کر دی۔ ایک تو صابر کلیر ہے، ایک تو ہمارے محبوب پاک نظام ملت و الدین سرکار نظام الدین اولیاء۔ بابا فرید کا ایک مرید آیا، سرکار مرید ہوں، کچھ نہ کچھ تحفہ پیش کرنا ہی ہے، تو لوہار ہوں، کچھ اوقات نہیں پیش کرنے کی، یہ کینچی قبول کر لے۔ سرکار نے فرمایا لوہار ہے، صرف کینچی بناتا ہے، کچھ اور بھی بناتا ہے؟ حضور اور بھی کچھ بناتا ہوں۔ سوئی بنانی آتی ہے؟ جی بنا لیتے ہیں۔ فرمایا بابا ہم اللہ والے لوگ ہیں، ہمارے پاس کینچی نہ لایا کرو، ہمارے پاس سوئی لایا کرو۔ سوئی اس لیے کہ کینچی ایک کو دو کر دیتی ہے اور سوئی دھاگا دو کو ایک کر دیتا ہے۔ ہم ایک کے دو کرنے والے نہیں، ہم دو کو ایک کرنے والے ہیں۔ تو یہ فکر ہو، جوڑنے کی کوشش کرو، عمل کرو، علم سیکھو، اپنے بچوں کو علم سکھاؤ، اور یاد رکھنا بچوں کو ڈاکٹر بھی بناؤ، ٹیچر بھی بناؤ، انجینئر بھی بناؤ، دنیاوی تعلیم بھی سکھاؤ دینی تعلیم کے ساتھ۔ اسلام دنیاوی تعلیم کا مخالف نہیں ہے۔ ہمارے آقا نے فرمایا ہر زبان سیکھو، ہر زبان سیکھو تاکہ دنیا تمہیں دھوکہ نہ دے سکے۔ اس لیے ہم بھی ہر زبان سیکھیں تاکہ دوسری قوموں کے کاندھے سے کاندھا ملا کے کھڑے رہ سکے۔ اس لیے کہ ستاروں کے آگے جہاں اور بھی ہے، ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہے، تو شاہی ہے، پرواز ہے کام تیرا، تیرے سامنے آسماں اور بھی ہے۔ وہی دور آنا چاہیے۔ کون سا دور؟ اورنگزیب عالمگیر دلی کی جامع مسجد میں رمضان میں تراویح بھی سناتے تھے اور سال بھر ہندوستان کے تخت پہ بیٹھ کے حکومت بھی کرتے تھے۔ وہی دور آنا چاہیے۔ علامہ فضل خیر آبادی ہندوستان کی کچہری میں عدالت میں بیٹھ کر فیصلہ بھی کرتے تھے، اور جب ظہر کی اذان ہوتی تھی تو لوگوں کو نماز بھی پڑھاتے نظر آتے تھے۔ وہ دور آنا چاہیے۔ جو جج ہو وہی مسجد کا امام ہو، جو جج ہو وہ وکیل بھی ہو، جو حافظ قرآن ہو وہی اپنے وقت کا IAS ہو، IPS ہو نہیں سکتا؟ کیوں نہیں ہو سکتا؟ آگے بڑھو، کوشش کرو، محنت کرو،